ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندو ملیحہ لودھی نے کہا ہے کشمیریوں کو ان کے حقوق ملنا چاہیے اور بھارت کو کشمیر میں اپنی بربریت روکنی ہوگی. نیو یارک کے پاکستان ہاؤس میں منعقد یوم یکجہتی کشمیر کی تقریب میں اظہار خیال کرتے ہوئے ملیحہ لودھی نے کہا کشمیر میں بھارتی جہریت سے عالمی امن و سلامتی کو خطرہ ہے, بھارت کو اپنی بربریت روکنی ہوگی. انہوں نے کہا بھارت مقبوضہ کشمیر میں بچوں اور جنازوں تک پر فائرنگ کرتا ہے, اسے یہ سب روکنا پڑے گا اور اب تبدیلی ضرور آئے گی, کشمیریوں کو ان کے حقوق ملنے چاہیے.